اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سٹارٹنگ وِد دی نیم آف اللہ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے ملک بھر کے تمام ملازمین کے لیے آج بہت بڑی خوشخبری ہے آج کی ویڈیو ملازمین کے لیے بہت ہی امپورٹنٹ اور خوشی کی ہونے والی ہے وہ محکمہ جس کے ملازمین کو مریم نواز کا ایک ماہ کی تنخواہ بطور انعام دینے کا فیصلہ کون سے خوش قسمت ملازمین ہیں جن کو ایک پوری سیری ان کو ایک انعام کے طور پر دی جائے گی تو آج کی ویڈیو ملازمین سے شیئر کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے ریکویسٹ اگر آپ لوگوں نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ لوگوں سے ریکویسٹ اگر آپ لوگوں نے سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ لوگوں کے ساتھ اسی طرح لیگل لیٹسٹ انفارمیشن آتی رہے کیونکہ یہ چینل اسپیشلی ملازمین پینشنرس اور فیملی پینشن کی ڈیلی اپڈیٹ آتی رہتی ہے اس چینل کے ذریعے اس میں چھوٹی بڑی اپڈیٹ جو بھی موصول ہوتی ہے ہمیں وہ آپ لوگوں کے ساتھ ہم شیئر کرتے ہیں جی تو تفصیل شیئر کرتے ہیں کہ وہ کون سے خوش قسمت ملازمین ہیں جن کو مریم نواز نے کہا ہے کہ ہم ان کو ان کی جو تنخواہ ہے وہ ہم ایک انعام کے طور پر ایک ایکسٹرا سیلری دیں گے جس میں وزیراعلی پنجاب مریم نواز نے خصوصی صفائی مہم میں شامل عملے کے لیے ایک ماہ کی تنخواہ بطور انعام دینے کا اعلان کر دیا ہے یہ تو بہت اچھی بات ہے اگر کوئی ملازم اچھی اپنی ڈیوٹی سر انجام دیتے ہیں اس کو اپریشیٹ کیا جاتا ہے جس سے وہ نیکسٹ ٹائم اچھا کارکردگی دکھاتے ہیں جس میں بتایا گیا کہ نجی ٹی وی ڈانس نیوز کی رپورٹ کے مطابق اپنے پیغام میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے صفائی مہم کی تمام ٹیم کو شاباش دیتے ہوئے کہا ہے کہ آپ نے عوام کی مثالی خدمت کر کے ستھرا پنجاب کی نئی تاریخ لکھ دی ہے انہوں نے کہا ہے کہ شدید گرمی میں جس طرح آپ نے عوام کی خدمت کی وہ قابل تعریف ہے اور قابل فخر ہے ان کا کہنا تھا کہ منتخب نمائندوں میڈیا اور عوام کا بھی شکریہ جنہوں نے اداروں کا ساتھ دیا اس مہم کو کامیاب بنایا مریم نواز نے خصوصی صفائی مہم میں شامل عملے کو ایک ماہ کی تنخواہ بطور انعام دینے کا اعلان بھی کیا تو یہ بہت اچھی بات ہے جو ہمارے جو کہہ سکتے ہیں کہ میڈیم کلاس کے جو ملازمین ہیں اگر ان کو ان کی اچھی تربیت کی جائے ان کو ایک انعام دیا جائے اگر اچھی کارکردگی کرتے ہیں تو اس سے ان کا دل بھی خوش ہوتا ہے اور وہ نیکسٹ ٹائم اچھی کارکردگی سر انجام دیتے ہیں تو یہ تھی انفارمیشن جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے اگر ویڈیو آپ لوگوں کو پسند ہے تو ویڈیو کو لائک کرنا ہے شیئر کرنا ہے اور دوسرے ملازمین کے ساتھ بھی اس کو لازمی شیئر کرنا ہے